बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मुझे अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है और दुआ भी है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके घर वाले भी खैरियत से होंगे। आइए आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि आज हमने क्या करना है। जिन जिन को याद है ज़रा हाथ उठा के बताएं कि पिछले सबक में हमने कौन सी आवाज़ सीखी थी, कौन सा हरूफ तहजीर था जिसके बारे में मशक की थी, उसकी पहचान क्या थी, उसकी आवाज़ क्या थी और वो कौन कौन से अल्फाज थे जो हमने उस आवाज़ के सीखे। तो टीचर्स, आज के सबक पे बढ़ने से पहले एक वार्म अप एक्टिविटी तमाम बच्चों से करा लें, दोहराई करवा लें। हरूफ तहजी की जो नाम था, जो आवाज़ थी, पहचान थी, उसकी मशक करवा लें। ये सजेस्टेड एक्टिविटीज़ आपके लिए नीचे लेसन प्लान में भी दी गई हैं, जिसको आपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। और आज हम जब इस आवाज़ को जब रिफ़्रेश कर लेंगे तो बढ़ेंगे आज के सफ़े की तरफ, जिसमें हमने क्या करना होता है प्यारे बच्चों, हमने सीखने होते हैं अरकान। जी हाँ, जो असल आवाज़ है उसमें जब थोड़ी सी रद्द बदल होती है तो उससे कौन से ऐसे अल्फाज बनते हैं और वो कैसे पहचाना जाता है, ये हम मशक करेंगे। टीचर्स, इस वीडियो को आप यहीं पे पॉज कर लीजिए ताकि बच्चे जो हैं इस हरूफ तहजी की शक्ल को गौर से देख लें, आपको इसकी इब्तदाई शक्ल की भी बता दें कि वो कैसी होती है, पहचान भी बता दें और वोकैबुलरी भी रिवाइज कर लें। सो चलिए इस वीडियो को यहीं पर पॉज करें और मैं आपका यहीं पर कर रही हूँ इंतज़ार। जी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये है हरूफ तहजी खे, शाबाश। और इसकी इब्तदाई शक्ल किसको याद है? इसकी इब्तदाई शक्ल हम कैसे लिखते हैं? उसी तरह जीम चे की तरह, लेकिन इसके ऊपर होता है एक नुक्ता जो कि इसकी खास पहचान है। वेल डन। आगे बढ़ें और किताब का सफ़ा ज़रा गौर से देखें और उनमें दी गई तस्वीर को गौर से देखें और फिर हम करेंगे इन पे बात एक एक करके। टीचर्स, ये चारों आवाज़ें ज़रूरी नहीं कि आप एक ही सबक में इनको करवाएं, चाहे तो इनको दो या एक एक करके भी आप डिवाइड कर सकती हैं। पूरे वीक लेकिन आवाज़ों को चल सकती हैं, इट इज़ अप टू यू। लेकिन बच्चों की प्रोनाउंसिएशन और रिकग्निशन में कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना कीजिएगा। एक ही दिन में चारों आवाज़ें जब आप पढ़ा लेंगी तो फिर उनके लिए हो सकता है कि ये पिक्टोरियल इन्फॉर्मेशन टू मच हो जाए और वो उसको रिटेन ना कर सकें। इसलिए उतनी ही इन्फॉर्मेशन दें जितनी आपको लगता है आपके बच्चे डाइजेस्ट कर सकते हैं। सो आइए आज सबसे पहले हम अपनी तमाम वो सलाहियतें जिनको हम अपने हर सबक में इस्तेमाल करते हैं जगा लें और आज हम जो करेंगे अरकान और उन आवाज़ों की पहचान, उनको हम एक एक करके दोहराते हैं। सबसे पहली आवाज़, जी बच्चों आप बताइए, अब तो आपको पता लग गया होगा, अब तो आप काफ़ी एक्सपर्ट हो गए हैं। ये है खा, खा। जी हाँ, और खा से मेरे पास जो किताब में तस्वीर है वो है एक खातून की। खातून, खातून। टीचर्स, साउंड ब्रेक करके पढ़ाने से साउंड सीखना आसान हो जाता है। खातून। जी हाँ, अब खा की मशक करेंगे बच्चे, नुक्तों का ध्यान रख के और बोर्ड पे करेंगे लिखाई, और उसके बाद जब किताब पे लिखाई मुकम्मल कर लेंगे तो फिर आएंगे वापस अगली आवाज़ के लिए और मैं सदफ यहीं पे आपका इंतज़ार करेंगी। टीचर्स, वीडियो को पॉज कर लीजिए। जी, खा की लिखाई के बाद अगली जो हमारी आवाज़ है वो है खू। खू, लिप्स का ख्याल कीजिए। खू, तो खू किस चीज़ के शुरू में आता है? खूबानी के शुरू में। जी हाँ, खूबानी ये एक फल है, ये भी आप में से किसी को पसंद होगा, मुझे तो बहुत पसंद है। इसके दरमियान में एक होती है गुठली, और इस गुठली का क्या मकसद है? ये है बीज जो हम मिट्टी में दबाते हैं और इससे एक नया पौधा निकलता है जिसके ऊपर मज़े मज़े की मीठी मीठी खुबानियाँ लगती हैं। तो टीचर्स, इस आवाज़ को बच्चों से फर्दन फर्दन जो है उनको कहें कि इसको अदा करें। खू और इनके लिप्स की फॉर्मेशन का भी ख्याल रखें। खू की मशक करने के लिए लिखाई की आप में इसके ऊपर लिखाई करें और किताब में दिए गए नुक्तों को जब आप जोड़ने के बाद वापस आएंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपको खू की शक्ल याद हो चुकी होगी। टीचर्स, वीडियो को पॉज कर लें, एक्टिविटीज़ को कंप्लीट करने के बाद आप वापस आइए ताकि हम अगली आवाज़ की तरफ बढ़ सकें। खू की बाद आती है बारी खी की। शाबाश, खी, खी, खी। जैसे कि मेरे ज़हन में एक लफ्ज़ आ रहा है चरखी। चरखी, हाँ जी, हमने चरखा तो देखा था ना, वो बड़ा होता है। ये चरखी, तो खी की आवाज़
جس لفظ کے آخر میں یا پہلے آتی ہے ہم اس کی بات کر رہے ہیں، لیکن کتاب میں آپ کے پاس جو تصویر ہے وہ ہے ذخیرہ کی، ذخیرہ، زور دیں گے ہم خی کی آواز پہ، ذخیرہ۔ اب پیارے بچوں آپ کو تو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ بہت ساری آوازیں الفاظ کے شروع میں ہوتی ہیں، درمیان میں ہوتی ہیں اور آخر میں ہوتی ہیں۔ تو یہ والی آواز میرے ذہن میں چرخی سے آئی آخر میں اور ذخیرہ سے آئی درمیان میں۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی لفظ ہے جس کے شروع میں یہ آواز آتی ہے تو شاباش، اس کی پریکٹس کریں۔ یہ ہے خی، ذخیرہ، ذخیرہ۔ ٹیچرز ہاتھ پہ پشپ کی لکھائی مشق کروانے کے بعد کتاب پہ لکھوا کے واپس آئیے تاکہ ہم آج کی آخری رکن کی طرف بڑھ سکیں اور بچے ان تمام آوازوں کا فرق جان سکیں۔ پلیز پاز دی ویڈیو۔ جی اب باری آتی ہے ہماری آخری آواز کی اور یہ آواز ہے خے، خے، جی ہاں خے، ویری گڈ۔ جیسے کہ خیمہ، خیمہ، جی ہاں خیمہ۔ ٹیچرز پچھلے سبق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب بچے آواز توڑتے ہیں تو اس کے بعد ان کے لیے لفظ بنانا آسان ہو جاتا ہے، جیسے کہ یہ ہے خیمہ، خیمہ۔ تو ابھی آپ نے ٹیچرز بچوں کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنی ہے، خے کی جو ہے وہ ہوا میں لکھائی کروانی ہے، اور اس کے بعد جب وہ کتاب کے صفحے پہ خے کی لکھائی کر کے واپس آئیں گے تو پھر میں کروں گی ان کے ساتھ دوبارہ ان تمام آوازوں کی دہرائی۔ تب تک کے لیے پیارے بچوں آپ خوب اچھی طرح پریکٹس کر لیں تاکہ جب آپ میرے ساتھ ریوائز کریں تو آپ کو تمام آوازیں اور ان کی شکلیں پہچان ہو چکی ہو۔ پاز دی ویڈیو پلیز۔ جی اب دہرا لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کن بچوں نے جو لکھائی کی مشق مکمل کر لی ہے جب سب بچوں نے، تو کیا ان کو آج کی آوازوں کی شکل یاد ہو گئی ہے؟ تو میرے ساتھ ذرا دہرائیں۔ آج کی آواز ہے خا، لیکن یہاں پہ کیا ہے مسنگ یہ بتائیں، یہ مجھے کیسے پتا چلے گا خا ہے؟ یہ ایکٹیویٹی میں آپ کے لیے لے کے آئی، اب ذرا بتائیں اس کی کیا پہچان ہے؟ یہ نقطہ یہاں پہ ہم جب ڈالیں گے تو یہ بن جائے گا خا، خو، خی اور خے۔ جی ہاں میں نے یہی دیکھنا تھا کہ کیا آپ کو نقطوں کی پہچان ہو گئی ہے۔ شاباش۔ یہ جو نقطے ہیں اردو کے حروفی تہجی میں ڈیئر ٹیچرز یہ بہت امپورٹنٹ ہیں، اس لیے ہر سبق میں اور کس حروف تہجی میں کتنے نقطے ہیں یہ آپ نے بار بار دہرانا ہے، اور بچے آپ خود بھی ایک دوسرے کے ساتھ اس انفارمیشن کو شیئر کریں اور کوشش کریں آپ کے کلاس کے تمام دوست حروف تہجی کی پہچان کر لیں اچھی طرح، اور نقطوں کو بھی اچھی طرح سے ذہن میں بھی بٹھا لیں کہ کس کے کتنے ہیں۔ تو جناب آج ہم نے کی اصوات کی پہچان اور میرے ساتھ دہرائی کرنے کے بعد اب آپ بچے کیا کریں گے؟ ہم ہمیشہ ایک ایکٹیویٹی کرتے ہیں کہ آپ کو میں موقع دیتی ہوں کہ فلیش کارڈز استعمال کر کے وہ ووکیبلری جو آپ کے پاس آج شیئر کی گئی ہے کتاب کے ذریعے یا اس سبق کے ذریعے، ان سے اپنے کچھ مختصر جملے بنا کے ان کو استعمال کرنا سیکھیں تاکہ آپ کو پتا ہو کہ یہ لفظ آپ کب کہاں اور کیسے بول سکتے ہیں۔ ٹیچرز بچوں کے تلفظ کا خیال کیجئے اور آئیے اب سب بچے مل کے ذرا میرے ساتھ پڑھ کے بتائیں کیا ان کو آج کی آواز کی پہچان ہو گئی ہے۔ خواجہ، خواجہ، آخی، آخی، آخے، آخے، خو، خا۔ جی پیارے بچوں آپ کو یہ الفاظ پڑھ کے ہنسی آئی؟ یہ بے معنی سے الفاظ تھے، لیکن اس میں ہم نے آپ کا جو کانسیپٹ ہے کہ آپ آواز کو دیکھ کے اس آواز کو ادا کر سکیں وہ چیک کیا۔ تو یہ جو الفاظ تھے جو کہ جن پہ آپ کو ہنسی آ رہی ہے یہ اس وجہ سے تھے کہ آپ کی ساؤنڈ کی جو ریکگنیشن ہے لکھی ہوئی دیکھ کے کیا آپ کر سکتے ہیں۔ اب ٹیچر آپ کو ہو سکتا ہے کوئی نیوز پیپر کی کٹنگ دے دیں یا گھر لے جا کے آپ نے وہ جو ہے کسی نیوز پیپر کو پکڑ کے اس میں سے یہ آوازوں کی شکل ڈھونڈنی ہے۔ گھر جا کے آپ نے خ کے جو ارکان ہیں جو آج سیکھے ہیں وہ شیئر کرنے ہیں، اور یہ جو ہم نے فنی سی ایک ریڈنگ کی ہے یہ بھی ضرور شیئر کرنی ہے اپنے پیرنٹس کے ساتھ۔ تو ڈیئر ٹیچرز جب ہم آوازوں کی مدد سے الفاظ بنانا سیکھتے ہیں تو چھوٹے بچے مختلف آوازوں کی مدد سے چونکہ پہچان بنا رہے ہوتے ہیں، تو اس طرح کے ایسے لفظ جو کہ بے معنی ہوں لیکن آواز نمایاں ہو، یہ بھی ایک ایکٹیویٹی ہے بچوں کی ساؤنڈ کی ریکگنیشن کی۔ اس کو ہم انگلش میں بھی کرتے ہیں اور ہم اس کو اردو میں بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ساؤنڈز تو سننے اور بولنے میں ایک جیسی ہیں لیکن شکل ہے ان کی فرق لکھنے میں، اور یہی ریکگنیشن ہم نے ان کی اسٹرانگ کرنی ہے۔
ایکٹیویٹیز کو انجوائے کریں، لکھائی کی مشق کو بار بار کریں جب تک آپ کا دل چاہے۔ اس پورے ویک میں آپ نے ان آوازوں کو خوب اچھی طرح پہچاننا ہے، اور ایسے کوئی الفاظ جو آپ کو سوچنے کے بعد یاد آ جائیں جو ان آوازوں سے ہیں، اپنی کلاس کے ساتھ اور ٹیچر کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔